أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم محترم خواتین و حضرات السلام علیکم روح رمضان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد آج پاکستان میں 18ویں روزے کا آغاز ہو رہا ہے اور ہم دنیا ٹی وی کراچی اسٹوڈیوز سے آپ کی خدمت میں روح رمضان پیش کر رہے ہیں یہ سحر ٹرانسمیشنز آپ کے سامنے اپنے عہد کے جید علماء کے ساتھ ثنا خوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قاری قرآن کے ساتھ آپ اور ہم جانتے ہیں اکثر گفتگو میں یہ بات ہم لے کر آتے ہیں کہ یہ مہینہ یہ ماہ مبارک یہ ماہ صیام یہ ہے ہی نزول قرآن کا مہینہ ہم یہ چاہتے ہیں اور ہم سب چاہتے ہیں کہ قرآن کریم سے اس مہینے میں تمسک کیا جائے قربت کیا جائے قرآن کریم سے برکتیں اور فیوز کشید کی جائیں وہ تو ہم سارا سال ہی یہ برکتیں اور فیوز قرآن کریم سے کشید کرتے رہتے ہیں کوششیں کرتے رہتے ہیں لیکن اس ماہ مبارک کا ہم سے تقاضا کچھ سوا ہے اس لیے یہ کوشش دنیا ٹی وی کی طرف سے ہوتی ہے ہر ماہ صیام میں خواتین حضرات روزانہ ہم ایک موضوع لے کر آتے ہیں اس موضوع پر سحر میں اور پھر افطار میں بات ہوتی ہے سحر حاصل اور علماء ہماری علمی کمی کو دور کرتے ہیں آج کا موضوع توکل اس پر ہم بات کریں گے کہ اللہ تعالی ایمان کے بعد پہلا تقاضا ایک بندے سے توکل کا کرتا ہے قرآن کریم کی آیت کا ایک ٹکڑا صرف میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اس کے بعد میں قاری صاحب سے تلاوت قرآن کریم کی درخواست کروں گا اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ الیس اللہ بکاف عبدو کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے اللہ اکبر خواتین و حضرات سورہ تغابن کی آیات 12 اور 13 تلاوت قرآن کریم کی سعادت حاصل کریں گے قاری محمد اکبر مالکی صاحب قاری صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطيعوا الله فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ مَا شَاءَ اللَّهُ بسم الله الرحمن الرحيم اللہ لا الہ
الله فليتوكل المؤمنون Subhanallah, Subhanallah, Qari sahab, Subhanallah. Surah Taghabun ki ayat 12 aur 13 Qari sahab ne tilawat farmayi, tarjuma pesh kar raha hoon. Aur tum Allah ki farma bardari karo aur Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam ki farma bardari karo. Phir agar tumne muh moda to hamare Rasool sallallahu alaihi wasallam ki zimmedari sirf ye hai ki wo saaf saaf baat pahuncha dein. Allah wo hai jiske siwa koi maabood nahi hai aur momino ko Allah hi par bharosa karna chahiye. Sadaqallahul azim. Break ki taraf ja rahe hain khawateen hazrat, wapas aayenge tawakkul ke mauzu pe baat karenge, ulama hame samjhayenge ke tawakkul ke maana kya hain, kya koi galat fehmi to nahi paida ho rahi tawakkul ke hawale se. Ek break. ویلکم بیک خواتین و حضرات, روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محترم فیصل حسن نقشبندی صاحب تشریف فرما ہیں, آپ سے درخواست کروں گا. صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله. يا محمد اپنے قدموں میں بٹھا مجھے, یا Hey.
مجھے یا محمد اپنے قدموں میں بٹھا لینا مجھے دے شہادت حشر میں جب دست و پا میرے خلاف شفقت سے گلے اس دم لگا لینا مجھے اس نے شفقت سے گلے اس دم لگا لینا مجھے یا محمد اپنے قدموں میں بٹھا شاکر کو تمنا ہی نہیں دولت دنیا کی شاکر کو تمنا ہی نہیں ایک تمنا ہے فقط اپنا بنا تمنا ہے فقط اپنا بنا لینا مجھے یا محمد اپنے قدموں میں بٹھا لینا مجھے روز محشر کمی میں چھپا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. فیصل صاحب خوش رہیے. خواتین حضرات ہمارا آج کا موضوع توکل, اس حوالے سے ہم بات کریں گے مفتی محمد عمران صاحب سے, ممتاز عالم دین ہیں سب آپ سے واقف. مفتی صاحب پہلا سوال سمپل آپ کی خدمت میں یہ ہے, بنیادی سوال توکل کے حوالے سے بہت سارے مسکنسپشنز ہیں. توکل بے عملی تک لے جاتا ہے, توکل کا تدبیر سے تعلق نہیں ہے, تمام تدابیر کو اختیار کر کے نتائج اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا, کیا یہ توکل نہیں ہے؟ اسباب کے بھرپور استعمال کے بعد نتائج مسبب الاسباب کے ہاتھ میں, ارشاد فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد. انیق صاحب لفظ توکل جو ہے نا اس کا اشتتاق ہے وکالت سے. جی وکالت کے اندر ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اس میں ہم جس شخص کو اپنا وکیل بناتے ہیں تو موکل اس کے اوپر کچھ باتوں میں بھروسہ کرنے لگ جاتا ہے. سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ موکل کے ذہن میں جب وہ کسی کو اپنا وکیل منتخب کرتا ہے تو یہ ہوتی ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ مجھ سے زیادہ بڑا عالم ہے تو میرے اوپر جو بھی کیس بنایا گیا ہے چاہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ میری طرف سے اس کو دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. ثانیاً وہ یہ بھی سمجھتا ہے کہ یہ مجھ سے زیادہ بردبار ہے, جب کوئی مسئلہ ہوگا سامنے والا کوئی اعتراض کرے گا کوئی تکلیف دینے کی کوشش کرے گا تو میرے سامنے سینہ سپر ہو کر کھڑا ہو جائے گا, اس وار کو روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے. ثالثاً یہ بھی سمجھتا ہے کہ یہ افصح الکلام ہے, اس کا جو کلام ہوگا وہ اتنا جامع ہوگا کہ جب بات کرے گا تو سامنے والے کو دلائل کو توڑ کر رکھ دے گا. چوتھی بات یہ بھی ہم مانتے ہیں کہ یہ ہم سے زیادہ بہادر ہے کہ سامنے والے کا پریشر نہیں لے گا بلکہ اس کو بڑھ کر جواب دے سکے گا. ٹھیک, اب اسی توکل کو آپ لے کر آ جائیے اللہ رب العزت اللہ اکبر, کہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ میں اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہوں توکل کرتا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کو اپنے سے بڑا عالم مانتے ہیں, آپ اللہ کو اپنے سے زیادہ افصح الکلام مانتے ہیں, آپ اللہ کو اپنے سے زیادہ قوت و طاقت والا اور علم و حکمت والا مانتے ہیں, اور آپ اللہ رب العزت کو وہ بہادر اور طاقتور ترین ذات مانتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو اس کی تمام تر صفات کے ساتھ قبول کر رہے ہیں. اور جب آپ غلامی میں چلے
جاتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں اور اللہ کی طرف سے اپنے آپ کو امان میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. مفتی صاحب اسی کو لے کر آگے چلیں گے, لیکن فی الحال ہمیں جانا ہے ایک بریک کی جانب. خواتین و حضرات چھوٹا سا بریک, واپس آئیں گے اور اسی گفتگو کو آگے لے کر جائیں گے کہ توکل کا کیا تعلق ہے تسلیم و رضا سے, توکل کا کیا تعلق ہے صبر سے, توکل کا کیا تعلق ہے تدبیر سے, اور توکل کا کیا تعلق ہے اللہ تعالیٰ سے کے ساتھ اخلاص سے. یہ سب ہمیں بتائیں گے ہمارے معزز علماء. فی الحال ایک بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات, روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. تشریف فرما ہے محترم مفتی محمد عمران صاحب, مولانا شجاع الدین شیخ صاحب, ہمارے ملک کے ممتاز علماء کرام تشریف لائے ہیں ہمیں سکھانے کے لیے کہ قرآن کریم توکل کے تعلق سے ہمیں کیا تعلیم کرتا ہے. مفتی صاحب جو گفتگو آپ فرما رہے تھے بنیاد آپ نے فراہم کر دی کہ ہم نے وکیل بنا لیا اللہ تعالیٰ کو. ارشاد. دیکھیں انیق صاحب ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ چار باتیں ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کی کہ جب ہم وکیل بنا رہے ہیں کسی بھی ذات کو تو ہم اس کے اندر چار باتوں کا خیال کر رہے ہیں کہ ہم سے زیادہ علم والا ہو, ہم سے زیادہ حکمت والا ہو, ہم سے زیادہ افصح الکلام ہو, ہم سے زیادہ بہادر اور جری ہو. اب ہم جب یہ ساری صفات اللہ رب العزت کے لیے مان لیتے ہیں اور اس کو اپنے امور کا ذمہ دار قرار دے دیتے ہیں اور اس کو اپنا خالق اور مالک مان لیتے ہیں, اب ہمارے لیے اس میں آسانی یہ ہو جاتی ہے ایک بندہ مومن کے لیے کہ اب اس کو تمام مسائل اور عالم جو زندگی کے اندر آتے ہیں وہ یہ بات سمجھتا ہے کہ یہ میرے رب کی طرف سے آ رہے ہیں. اب اس کے اندر کیا ہے, میرے لیے وقتی طور پر آزمائش ضرور ہے لیکن ان دا لانگ رن دور جا کر ہم یہ دیکھیں گے کہ اس کے اندر میرے لیے ہی کوئی نفع تھا یا میرے لیے ہی کوئی حکمت اس میں پوشیدہ تھی جو مجھے نفع دینے والی ہوگی. اسی لیے بزرگان دین نے بالخصوص امام غزالی علیہ رحمہ نے اس حوالے سے بڑی طویل گفتگو اپنی کتاب کے اندر تحریر فرمائی ہے. آپ فرماتے ہیں اس کے توکل کے تین درجے ہیں. آپ فرماتے ہیں پہلا درجہ تو یہ ہے کہ جو ایک عام حالات کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک انسان کسی دوسرے انسان کو اپنا وکیل بناتا ہے. فرماتے ہیں اس میں اکثر چیزیں برابری کی بنیاد پر گردانی جاتی ہیں لیکن پھر بھی بندہ یہ تسلیم کر رہا ہوتا ہے کہ یہ مجھ سے زیادہ قابل ہے, باصلاحیت ہے, میں اس وجہ سے اس کو یہ رائٹ دے رہا ہوں. کہتے ہیں لیکن اگر آپ دوسری طرف دیکھیں تو ایک بچہ وہ اپنی ماں کو اپنے امور کا ذمہ دار سمجھ رہا ہوتا ہے اور اس بچے کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی بڑے سے بڑا مسئلہ آ جائے, کوئی بڑی سے بڑی بات آ جائے, چاہے وہ اس کی بھوک کا مسئلہ ہو, پیاس کا مسئلہ ہو, بیماری کا مسئلہ ہو, مصیبت و آلام کا مسئلہ ہو, ہر مسئلے میں اس کا رخ اپنی ماں کی طرف ہوتا ہے. وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرے مسئلہ اگر حل ہوگا تو وہ میری ماں کی جناب سے ہوگا اور کوئی میری مدد و نصرت کرنے والا نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں بندہ مومن جب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس طرح سے رجوع کرتا ہے اور اپنے تمام معاملات کا ذمہ دار اپنے رب کو قرار دے دیتا ہے کہ اگر میں بھوکا ہوں تو میرا رب ہے مجھے کھلانے کے لیے, میں پیاسا ہوں تو میرا رب ہے مجھے پلانے کے لیے, میں بیمار ہوں تو میرا رب ہے مجھے شفا دینے کے لیے, وہ رب جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت پیار کرنے والا محبت کرنے والا ہے, جب ہر چیز کا ذمہ دار وہ اپنے رب کو بنا دیتا ہے تو فرماتے پھر رب کی طرف سے ندا آتی ہے کہ وَمَن يَتَوَكَّلَ اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, کہ اب جو اللہ پر بھروسہ کرے گا پھر اس کے لیے اس کے رب کی ذات کافی ہو جایا کرتی ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حدیث شریف کے اندر ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ مومن اپنے رب پر توکل کرتا ہے اور کامل توکل کرتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کو علم بھی نہیں ہوتا, اور آپ نے فرمایا اس کی کیفیت وہ ہوتی ہے کہ جب ایک پرندہ صبح بھوکا اور پیاسا اپنے گھر سے نکلتا ہے اور شام کو بھرا پیٹ ہو کر لوٹ کر آتا ہے, اسی طرح یہ مومن جب اپنے گھر سے رزق حلال کی طلب میں نکلتا ہے تو اللہ اس کو محروم نہیں چھوڑتا, اپنے غیب کے خزانوں سے اس کو نواز دیا. سبحان اللہ. تو بندے کے اندر جب یہ توکل پیدا ہوتا ہے تو پھر اللہ رب العزت کے خاص فضل و کرم کا یہ بندہ مستحق بنتا ہے. سبحان اللہ. تدبیر ضروری ہوتی ہے, جیسے آپ نے کہا نا کہ بندہ گھر سے نکلتا ہے, پرندہ صبح گھر سے خالی پیٹ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے بھرے پیٹ واپس لاتا ہے. بندہ تدبیر کرتا ہے, اپنی تمام تر توانائیاں اور صلاحیتیں لگاتا ہے, نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ پھر اسے مایوس نہیں کرتا. اس میں عدم توازن نہیں ہونا چاہیے. ایک بات یہ, یعنی بے عملی نہیں ہونی چاہیے, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ ہمیں ضرور دے دے گا کیونکہ ہم اللہ کو ہم نے اپنا وکیل بنا لیا, جیسے آپ نے فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا اس کے لیے جو ایمان کا پہلا تقاضا یہ کہ میں خود کو اور دنیا کی ہر چیز کو اللہ تعالیٰ کی ملکیت میں دے دوں؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
توکل کا حاصل بلکہ الہامی کتابوں کی تعلیم کا حاصل یہ ہے کہ اللہ ہی کو وکیل بنایا جائے۔ سورہ بنی اسرائیل کے شروع میں بنی اسرائیل کا ذکر آیا، تورات کا ذکر آیا، اور اللہ فرماتا ہے یہ حکم دیا تھا کہ اللہ تتخذ من دونی وکیلا، میرے سوا کسی کو وکیل نہ بنانا۔ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ جس کو سادہ ترین الفاظ میں کہتے ہیں کہ سب کچھ ہونے کا یقین اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے، جیسے بڑی پیاری مثال ابھی دی کہ وہ بچہ اپنے فہم کے مطابق ماں کو ہی سب کچھ سمجھ رہا ہوتا ہے، حالانکہ وہ بچہ تھوڑا جب بڑا ہوگا تو دیکھے گا نہیں میرے استاد کا بھی مجھ پر کوئی احسان بنتا ہے اور لوگوں کا بھی مجھ پر کوئی احسان بنتا ہے، یہ فلاں نے مجھے فلاں فن سکھایا، اور اس کی آخری انتہا کیا ہے کہ بندہ اس بات کو تسلیم کر لے کہ ماں کو بھی ایک ذات نے پیدا کیا ہے، استاد کو بھی ایک ذات نے پیدا کیا ہے، جس صاحب علم یا صاحب فن سے میں نے کوئی علم یا فن سیکھا اس صاحب علم یا صاحب فن کو بھی کسی ذات نے پیدا کیا۔ یہ وہ انتہا جو کہ ایمان کا حاصل بنتا ہے کہ بندہ النافع اللہ ہی کو سمجھے، الضار اللہ ہی کو سمجھے، کہ کل نفع کا اختیار رکھنے والا وہ اللہ، کل نقصان پہنچانے کا اختیار رکھنے والا وہ اللہ۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اے لڑکے کچھ نصیحتیں میں تمہیں کرتا ہوں کہ تم اس کو اپنے گرہ سے باندھ لو اور اس کے اوپر عامل ہو جاؤ۔ یاد رکھو کہ ساری مخلوق تمہیں مل کر کوئی نفع پہنچانا چاہے تو نہیں پہنچا سکتی سوائے وہ جو اللہ نے طے کر دیا، ساری مخلوق مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی سوائے وہ جو اللہ نے طے کر دیا، رفعت الاقلام و جفت الصحف، قلم اٹھا دیے گئے اور صحیفے خشک کر دیے گئے۔ یہ آپ نے یہ گفتگو فرمائی کہ یہ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آپ حضرت ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہ کو فرما رہے ہیں، سورہ انعام کی آیت نمبر 16 پہ آ جاتے ہیں، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اللہ کسی کو نقصان پہنچانا چاہے، اللہ نقصان نہیں پہنچاتا کسی کو، لیکن اگر اس کی تقدیر میں نقصان ہے، وقتی آزمائش ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی، اور وہیں ہم سسک اللہ بخیر فہو علی کل شئین قدیر، اللہ کسی کے ساتھ خیر کرنا چاہے، بھلائی کرنا چاہے، تو اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ فلا راد لفضلی، یہ بھی قرآن نے کہا کہ اس کے فضل کو پھر کوئی رد کرنے والا بھی نہیں ہے، اور یہی وہ حاصل ہے جو فرض نماز کے بعد دعا، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، اے اللہ جو تو عطا فرمانا چاہے کوئی روک نہیں سکتا، جو تو نہ دینا چاہے چاہے نفع یا نقصان کوئی پہنچا نہیں سکتا، اور اللہ تیرے اختیار کے مقابلے میں کسی کا اختیار چلنے والا نہیں ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اللہ اکبر۔ خواتین حضرات بریک کی طرف جا رہے ہیں، کیا گفتگو، سبحان اللہ ہمارے علماء نے عطا فرمائی، اسی بات کو لے کر آگے چلیں گے۔ تمام تقاضا ایمان کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی تمام تر صفات کے ساتھ مانا جائے۔ بہت ساری باتیں، سوالات نکل کر سامنے آئیں گے، اس وقت بریک کی طرف جا رہے ہیں، واپس آئیں گے اور یہ سوالات اٹھائیں گے اور اپنے ان معزز علماء سے سیکھیں گے۔ ایک چھوٹا سا بریک۔ خواتین و حضرات، روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید، تشریف فرما ہیں مولانا شجاع الدین شیخ صاحب، ہمارے ملک کا بڑا ممتاز نام، جید عالم دین، تشریف فرما ہیں مفتی محمد عمران صاحب، سب آپ سے واقف، بڑا ممتاز، معروف اور مقبول نام۔ بات ہو رہی ہے توکل کے حوالے سے، بنیادی گفتگو، اور اس پروگرام کی جو بیس تھی وہ ہمارے دونوں معزز علماء نے بنائی اور بتائی کہ اللہ تعالیٰ توکل کے حوالے سے کیا فرماتا ہے، اس کی تفہیم کیا ہے، توکل کو گڑبڑ نہیں کرنا چاہیے، توکل کا کوئی تعلق بے عملی سے نہیں۔ مفتی صاحب آپ فرما رہے تھے کہ ایک پرندہ گھر سے نکلتا ہے خالی پیٹ، لیکن جب واپس آتا ہے تو اللہ اس کا پیٹ بھرا ہوا واپس کرتا ہے۔ ایک شخص گھر سے نکلتا ہے صبح، توکل کرتا ہے وہ اللہ پر، تو اللہ تعالیٰ اپنے پر بھروسہ کرنے والوں کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیتا۔ تو تدبر کا اور توکل کا آپس میں کیا تعلق ہے، ذرا ہمیں تعلیم کیجئے، بتائیے کہ ہمیں یقیناً اللہ پہ پورا بھروسہ رکھنا چاہیے، کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو اس کی تمام تر صفات کے ساتھ ہمیں ایمان لانا ہے، ماننا ہے، لیکن اپنا عمل، اس عمل میں کوئی کوتاہی نہ ہو، وہ عمل میں کوتاہی اللہ کو
کیوں پسند نہیں ہے؟ دیکھیں انیق صاحب, کل کی جو گفتگو یقیناً اس چینل سے بھی ہوئی اور ہر چینل پہ جہاں جہاں ہم نے غزوہ بدر کا ذکر کیا اس کے اوپر ہم نے بات کی, تو غزوہ بدر جو ہے اس کے اندر ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کا توکل بدرجہ اتم نظر آتا ہے. آپ ذرا حالات اور معاملات کے اوپر غور تو کریں نا, 313 افراد ہیں دشمنان اسلام سے لڑنے کے لیے نکل رہے ہیں, سامنے 950 کا لشکر جرار آ رہا ہے, ادھر کیفیت یہ جس کے پاس لڑنے کے لیے تلوار ہے اس کے پاس روکنے کے لیے ڈھال نہیں ہے, جس کے پاس وار روکنے کی ڈھال ہے اس کے پاس حملہ کرنے کی تلوار نہیں ہے. بے شمار صحابہ کرام وہ تھے کہ جن کے پاس نہ تلوار تھی نہ ڈھال تھی, درختوں کی لکڑیاں توڑ کر دشمنان اسلام کے خلاف لڑنے کے لیے جا رہے ہیں. کس وجہ سے جا رہے ہیں؟ صرف اپنے رب کی ذات کے اوپر بھروسہ کر کے اور اس کی ذات کے اوپر توکل کر کے. تاریخ کیا نقل ہوتی ہے؟ تاریخ یہ نقل ہوتی ہے کہ جب دشمن سے مارکہ چھڑتا ہے, جنگ ہوتی ہے, مسلمان مجاہد ابھی تلوار کو بلند کرتا ہے, تلوار نیچے واپس نہیں آتی, کافر کی گردن کٹ کر پہلے گر جاتی ہے. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ ہو اس طرح رہا ہے کہ تلوار مسلمان مجاہد اٹھا رہا ہے, کافر کی گردن اللہ کا فرشتہ کاٹ کر پھینک رہا ہے. اقبال نے یہی تو کہا تھا نا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار ابھی. بنیادی بات یہ تھی کہ صحابہ کرام کو اللہ کی ذات پر بھروسہ تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی ذات پر یقین کے ساتھ اپنے صحابہ کرام کو میدان عمل میں لے کر آئے تھے کہ میرے رب نے جو مجھ سے وعدہ فرمایا ہے آج کے دن فتح کا, میرا رب مجھ کو وہ وعدہ پورا کر کے ایفا کر کے دکھائے گا اور آج کے دن ہم غالب آ جائیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اور صحابہ کرام کی حیات طیبہ ہمیں اس کے اندر یہ بات نظر آتی ہے کہ توکل کا معاملہ صرف رزق سے نہیں ہے. کہ ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم کھانے کے لیے جدوجہد کریں گے یا مال کمانے کے لیے جدوجہد کریں گے اور اس میں توکل کریں گے تو اللہ رزق دے گا, بلکہ زندگی کا ہر پہلو, ہر گوشہ جس کے اندر ہم جدوجہد کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, ایفرٹ کرتے ہیں, ان تمام کے اندر ہمیں اپنے ایفرٹس 100% کرنے اور اس کے بعد نتائج اپنے رب کی ذات کے اوپر چھوڑ دینے. اور حدیث شریف کے اندر ایک اور بڑی واضح ہمیں مثال ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے, ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس آئے اور آپ کے پاس آئے تو نبی علیہ السلام نے پوچھا بھئی تمہاری سواری کہاں ہے؟ فرمایا خدا کے رسول وہ باہر ہے. تو فرمایا تم نے اس کو باندھا؟ کہا نہیں, میں نے اللہ کے توکل پر چھوڑا. کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں آپ نے اپنی طرف سے 100% پرفارمنس دینی ہے, کوشش کرنی ہے, جدوجہد کرنی ہے, اس کے بعد معاملہ اللہ کے سپرد ہے. اگر اللہ ہمارے حق میں بہتری سمجھے گا تو اس معاملے کو ہمارے لیے نفع بخش بنا دے گا, اگر ہمارے لیے بہتر نہیں سمجھے گا تو وقتی طور پہ ہمیں کامیابی نہیں دے گا, لیکن ان دا لانگ رن وہ ہمارے ہی لیے فائدہ مند ہوگا اور ان دا لانگ رن اس کا بینیفٹ بھی ہم تک ہی پہنچے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ طریقہ اللہ تعالی ہمیں بتا رہا ہے کہ تم اپنا کام کرو جی اور مجھے اپنا کام کرنے دو. جی بالکل. میں صرف ایک بات عرض کروں بڑی بے ادبی کے ساتھ, معذرت دینا, مجھے بڑا ایک خوبصورت قول ایک بزرگ کا یاد آ رہا ہے کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا کہ حضور میرے لیے یہ مسئلہ دعا کر دیں, یہ مسئلہ دعا کر دیں. تو آپ نے فرمایا تم اللہ کو زیادہ مشورے نہیں دو, اللہ نے تم جیسے اربوں انسان پالے, تم اللہ سے صرف اس کا فضل مانگو, اللہ تمہارے لیے بہترین معاملات کو کر دینے والا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ سے اس کا فضل مانگو, اللہ سے عافیت مانگو. اور مفتی صاحب بعض اوقات ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے کام اللہ پہ چھوڑ دیے ہیں اور اللہ کے کام خود پکڑ لیے, سارے اپنے ذمہ لے لیے. بالکل ایسا ہی ہے, اس کو ریورس کرنے کی ضرورت جی ریورس کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک اور بڑا کام, ایک اور بڑھ کے بڑا نہیں بلکہ برا کام ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں, وہ یہ کہ ہم بعض اوقات اللہ تعالیٰ کا آڈٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ میں دعائیں مانگ رہا ہوں دعائیں قبول نہیں ہوتی. اللہ رازق بھی ہے, آپ نے فرمایا صفات کے ساتھ مانو قبول کرو اللہ کو. اللہ رازق ہے تو اللہ ہماری بات کیوں نہیں سن رہا, اللہ ہماری دعائیں کیوں نہیں سن رہا؟ یہ بے صبری بھی نہیں ہونی چاہیے. ہم نے صبر کے ذیل میں اور دعا کے ذیل میں اس پہ تفصیل بات کی تھی. البتہ آپ کی اجازت سے جو مفتی صاحب نے غزوہ بدر کا ذکر فرمایا اسی کو میں تھوڑا سا آگے بڑھا دوں. دیکھیے جو وسعت میں تھا وہ لا کے پیش کر دیا ہے, یہ اصل نقطہ ہے. ممکن ہے کہ وہ ظاہر کے اعتبار سے ناکافی نظر آ رہا ہو, لیکن جو وسعت تھی اس کے مطابق لا کے پیش کر دیا. یہ اصلاً تو لشکر نکلا تھا تجارتی قافلے کے لیے, لیکن ہم بات کر چکے کل کہ اللہ کی مشیت یہ ہوئی کہ تجارتی قافلے تو نکل جائیں, وہ 1000 کا لشکر سامنے آ کر کھڑا ہو, کوئی میچ ہی نہیں ہے. لیکن اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دعا کب کی؟ یہ بھی بڑی قیمتی بات ہے نا کہ 313 کو لا کے میدان میں کھڑا کر دیا. کوئی لکڑی لے کر کھڑا ہے, کوئی ایک دو تلواریں لے کر کھڑا ہے, کوئی ڈھال لے کر کھڑا ہے, کوئی ویسے ہی آ کے کھڑا ہو گیا. یہ آ کر کھڑا ہو جانا بس یہ بس میں تھا, یہ 313 کی صفے بنا دی ہیں,
اب اللہ کے پیغمبر وہ دعا فرما دے جو ہم نے کل بات کی تھی کہ اے رب العالمین اگر آج تو نے 313 کی مدد نہ فرمائی تو کل زمین پر تیرا کوئی نام لیوا بھی نہ ہوگا۔ تو یہ وہ درس دیا جا رہا ہے، جیسے اونٹ والی بات ہے نا کہ اونٹ کو باندھنا ہے، اچھا ہو سکتا ہے باندھنے کے لیے رسی چھوٹی ہوگی، پتلی ہوگی، موٹی ہوگی، لمبی ہوگی، نئی ہوگی، پرانی ہوگی، یہ وسعتیں ڈفرینٹ ہو جائیں گی، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو میرے بس میں وہ کر ڈالوں اور نتیجہ اللہ پر چھوڑوں۔ سورہ مریم میں مفتی صاحب گفتگو فرما رہے تھے تو یاد آیا، کل ہی ہم اس کا مطالعہ رات کو دورے ترجمہ قرآن میں کر رہے تھے، بی بی مریم سلام علیہ کو دو باتیں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، ایک تو وہ فرشتے نے پکارا یا حضرت عیسیٰ نے پکارا، دونوں آ رہا ہیں کہ بھئی چشمہ اللہ تعالیٰ نے جاری فرما دیا، وہ ٹیلے پر ہیں، کہیں سے پانی لے کر آنا تو ممکن نہیں تھا، پانی اللہ نے جاری فرما دیا، لیکن آگے اللہ کہتے ہیں کہ تنے کو ہلا لیجیے گا، ہم کھجور، جو اللہ پانی کا چشمہ جاری کر سکتا ہے کیا وہ کھجوریں گرا نہیں سکتا، لیکن کھجوروں کے گرنے کے لیے تنے کو ہلانا بس میں تھا جی، تو اس کے لیے کہا کہ یہ آپ کریے جی، تو اللہ ڈالتا بھی اتنا جتنا بندے کے بس میں ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ اتنا ڈالتا ہے جتنا ہمارے بس میں ہے اور اتنے کا ہی اللہ تقاضا کرتا ہے۔ اور مجھے بی بی حاجرہ یاد آتی ہے سلام علیہا، کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بھوک کا معاملہ ہے، کھجورے ختم، پانی ختم، اب بس میں کیا تھا، صفا کی طرف جا کر دیکھ لیں کوئی قافلہ گزر رہا ہو، بس میں کیا تھا کہ جا کر مروہ کی طرف جا کر دیکھ لیں، یہ توکل، اور ابراہیم علیہ السلام کو کیا جواب دیا تھا، آپ چلے جائیے اگر اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں ضائع نہیں فرمائے گا۔ اللہ ایک ماں وہ بھی صحرا میں اور دودھ پیتا بچہ گود میں، اللہ اکبر کبیرہ، ایمان اللہ پر اور اپنی سی کوشش کرنی، صفا پہ جا رہی ہیں، مروہ پہ جا رہی ہیں، اور یہ ادا اللہ نے قیامت تک کے لیے جاری فرما دی، اور جب ایمان اور اپنی سی کوشش جمع ہوتی ہے تو اللہ معجزہ عطا فرماتا ہے اور قیامت تک کے لیے زمزم کو جاری فرما دیتا ہے، اور اس کوشش کو جی، اس دوڑ کو جی، حاجرہ علیہ السلام کی جی، نام ہی صحیح رکھ دیا، صحیح رکھ دیا، اور اشارہ کر دیا کہ تمہاری کوشش جاری رہے، جاری رہے رب پر ایمان کے ساتھ، تو چاہے تم کتنے بظاہر کم اسباب والے ہو، اللہ وہاں سے اہتمام فرما دے گا جہاں تم تصور بھی نہیں کر سکتے، جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اور دیکھیے اس عورت کا، حضرت حاضرہ علیہ السلام کا مرتبہ، کہ اس عمل کے کو ہر مرد، صرف عورت ہی نہیں، ہر مرد کو بھی اس عمل سے گزرنا ضروری ہے، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، اللہ اکبر۔ خواتین حضرات ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا گفتگو فرمائی، کوشش کرنا ہے، کرتے رہنا ہے اور نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینا ہے، اے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے رب، میرے پاس یہ 313 تھے، یہ بے سر و سامان میں نے تیرے حوالے کر دیے اور نتیجہ تجھ پہ چھوڑ دیا، اگر یہ مٹ گئے تو پھر تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے۔ ایک بریک کے بعد آ کر بات کریں گے ان موضوعات پر بہت تفصیل کے ساتھ، چھوٹا سا بریک۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات، روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید، تشریف فرما ہیں محترم مولانا شجاع الدین شیخ صاحب، محترم مفتی محمد عمران صاحب، اور ثنا خوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محترم فیصل حسن نقشبندی صاحب۔ آج کا ہمارا موضوع توکل، بنیادی گفتگو ہمارے معزز علماء نے عطا فرمائی کہ توکل کہتے کسے ہیں، مفہوم کیا ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنے تمام مسائل کے لیے وکیل بنا لینا، جو روٹ ورڈ وہ وکلا سامنے آیا، مفتی عمران صاحب نے اس تعلق سے ہماری رہنمائی فرمائی۔ تدبیر اور توکل ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اپنی تمام تر کوششیں کر کے نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینا، اے اللہ تمام اسباب میں نے اختیار کر لیے، تمام تدابیر میں نے اختیار کر لی، نتیجہ تیرے ہاتھ میں ہے، مسبب الاسباب، اس پر ہم بات کروائیں گے اپنے معزز علماء سے، لیکن کیونکہ چھوٹا سا چنک ہے اس لیے میں آج اس وقت آپ کی خدمت میں کوئز رکھ رہا ہوں۔ آج کا سوال، اور آپ جانتے ہیں کہ روزانہ سوال ہم رکھتے ہیں آپ کی خدمت میں، اور افطار ٹرانسمیشن میں یعنی 6:05 پر روزانہ قرآن اندازی کے ذریعے 4 افراد کی خدمت میں انعامات پیش کیے جاتے ہیں۔ آج کا سوال ہے کہ کون سے پیغمبر پیدائشی نابینا کو بینائی عطا کر دیتے تھے، کون سے پیغمبر پیدائشی نابینا کو بینائی عطا کر دیتے تھے، 3 آپشنز، حضرت یحییٰ علیہ السلام، یا
حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت زکریہ علیہ السلام؟ جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے. ہمارے فون نمبرز ہیں 009-221-343-0980. ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 009-221-345-2709. اگر آپ ای میل کے ذریعے اپنا درست جواب روانہ فرمانا چاہتے ہوں تو ہمارا ای میل ایڈریس ہے rr@dunyatv.tv. مفتی صاحب وقت بہت کم ہے ہمارے پاس، لیکن میں صرف یہ چاہ رہا تھا کہ تدبیر پہ آپ نے بات فرمائی، توکل پہ آپ نے بات فرمائی، یہ ایمان پیدا ہونا اللہ تعالیٰ پر، اس کے لیے ہمیں بنیادی طور پر کون سا کام کرنا پڑے گا؟ دیکھیں انیق صاحب، قرآن حکیم ہمیں بار بار افلا تدبرون، افلا یتفکرون کا پکار کرتا ہے، ہمیں پیغام دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم قرآن کے اوپر غور کریں گے، اللہ رب العزت کی ذات پر اور اس کی صفات پر غور کریں گے، تو ہمارے اوپر یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اس دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے جو اصل قوت کار فرمائے وہ ہمارے رب کی ذات کی ہے. جب حضرت انسان اللہ رب العزت کی ذات کے اندر غور و فکر فرمائے گا، اس کے لائے ہوئے دیے ہوئے پیغام کے اوپر غور و فکر فرمائے گا، تو اس کے بعد اس کے اوپر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اب مجھے اسی ذات پر بھروسہ کرنا ہے جس کی حکمت اور جس کے علم اور جس کی طاقت سے یہ ساری دنیا کا نظام چل رہا ہے. جب انسان قرآن حکیم پر غور کرتا ہے اس کا یہ توکل مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے، اور جیسے جیسے توکل کا تعلق اللہ سے مضبوط ہوتا جائے گا، انسان کے لیے زندگی گزارنا اور اس کے اندر مشکلات اور اعصاب کو سہنا یا اس کو فیس کرنا وہ اس کے لیے آسان تر ہوتا ہے. بہت اچھی بات آپ نے فرمائی، لیکن میں بریک کی طرف جا رہا ہوں، سوال واپس رکھوں گا آپ دونوں کے سامنے. میرا سوال اب تک قائم ہے، آپ نے بات فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی صفات پر غور کرنا، توحید پر غور کرنا وغیرہ، قرآن کا یہ ہم سے مطالبہ بھی ہے، لیکن اس کے باوجود یعنی ہمیں قرآن پر تو بڑا ایمان ہے ہمارا، لیکن ہم بعض اوقات ہمارا ایمان وہ ہو جاتا ہے، ذرا متزلزل ہوتا ہے، ہم ہل جاتے ہیں جگہ سے اپنی. ہمیں اللہ تعالیٰ کو تمام تر صفات کے ساتھ ماننا ہے نا، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہمارا ہم ڈگمگا کیوں جاتے ہیں؟ اس پر میں آپ سے بات کرواؤں گا. ما قدر اللہ حق قدر، کیا تم نے اللہ کی قدر اس طرح کی کہ جس طرح اللہ کی قدر کرنے کا حق تھا؟ یا اللہ، اللہ اکبر. اس کے ساتھ ساتھ الیس اللہ بکاف عبدہ، اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے کہ کیا اللہ بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اس کا تعلق توکل سے بہت زیادہ ہے. خواتین حضرات، اس وقت ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، اور جب بریک کے دوران میں ہم اذان فجر لاہور بھی سننے کا شرف حاصل کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات، روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. لاہور میں اذان فجر ہو گئی، سحری کا وقت ختم ہو گیا، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں ہم سب اب سحری کر رہے ہیں، چائے چل رہی ہے، رفتہ رفتہ بات آگے بھی بڑھ رہی ہے، لیکن جو ہماری چائے کی جو پیالیاں یہاں رکھی ہوئی ہیں، پھینی کے پیالے یہاں رکھے ہوئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لاہور میں نہیں ہیں، کراچی میں ہیں، اور کراچی میں ابھی سحر کا انتہائی وقت نہیں آیا. بات ہو رہی ہے توکل کے حوالے سے، بہت ساری گفتگو ہوئی ہے. جب ہم بریک کی طرف جا رہے تھے تو میں نے ایک سوال رکھا تھا مفتی عمران صاحب کی خدمت میں، اسی بات کو آگے بڑھائیں گے ہم، کہ دین کا جو تقاضا ہے یا دین کو جو مطلوب ہے، جو رویہ ایک مومن کا، وہ ہم میں پیدا کیوں نہیں ہوتا؟ بعض لوگوں میں ہوتا ہے، بعض اہل اللہ ہیں، وہ تو انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین کی عملی تفسیر نظر آتے ہیں، لیکن توکل، اللہ کو وکیل کر دینا، اپنے معاملات اللہ پہ چھوڑ دینا، اللہ کے سپورٹ کر دینا، یہ دین کا تقاضا ہے. تو یہ جذبہ ہم میں پیدا کیوں نہیں ہو پا رہا، یا اگر نہیں ہو پا رہا تو کیسے پیدا کیا جا سکتا ہے یہ جذبہ؟ میں شیخ صاحب کی خدمت میں یہ سوال رکھتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے سوال اور مفتی صاحب نے وضاحت فرمائی تھی، دونوں کو میں چاہتا ہوں کہ ملا کر پیش کر دیا جائے، کیونکہ ایک ہی پچ پر بات ہو رہی ہے. مفتی صاحب جو وقفے سے پہلے بات بیان فرما رہے تھے وہ غور و فکر کی بات تھی، اور ایک بات جو آپ نے اٹھائی وہ یہ تھی کہ ما قدر اللہ حق قدری ہی، انہوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی جیسا کہ اللہ کو پہچاننے کا حق ہے. اچھا، یہ انداز صرف ان لوگوں کے لیے نہیں جو ایتھیسٹ ہیں، جو اللہ کو نہیں مانتے، بلکہ قرآن تو ایمان والوں سے بھی ایمان لانے کا مطالبہ کرتا ہے.
قرآن فرماتا ہے سورہ نساء آیت نمبر 136 میں، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ سبحانہ وتعالی پر. اور ایمان ایک اسٹیٹک شے نہیں، حقیقی ایمان کی بات کر رہا ہوں، یہ بڑھتا بھی ہے اور یہ گھٹتا بھی ہے، اور اس کے مستقل اضافے کی کوشش کرنی چاہیے. اس کی اولین سورس خود قرآن حکیم ہے. چنانچہ قرآن کہتا ہے سورہ انفال کے آیت نمبر 2 میں، اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب جب ان کے سامنے اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. البتہ سوال اور اس کے ساتھ ساتھ ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ماشاءاللہ جزاک اللہ خیرن. اور اگلے الفاظ اسی آیت کے ہیں کہ وہ اپنے رب یعنی اللہ سبحانہ وتعالی پر توکل کرتے ہیں. گویا اس توکل کے لیے ایمان شرط لازم ہو گئی، اور قرآن حکیم اولین سورس ہے اس ایمان میں اضافے کی، اس میں کوئی شک نہیں. اب یہیں پر مفتی صاحب کی بات کو میں سیکنڈ کروں گا کہ قرآن غور و فکر کی دعوت دیتا ہے اس کائنات میں اور خود ہماری اپنی جانوں کے اندر. اور جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ یہ غور و فکر کی دعوت صرف ایک ایتھیسٹ کے لیے نہیں جو ابھی خالق کو نہیں مانتا، بلکہ ماننے والے کے ایمان میں بھی اضافے کی ضرورت ہے، ماننے والے کے دل میں بھی اللہ کی قدر اور عظمت میں اضافے کی ضرورت ہے. کبھی قرآن یہ کہتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنے اندر تم جھانکو کیا تمہیں نظر نہیں آتا اللہ کی معرفت کی نشانیاں. کبھی قرآن کہتا ہے افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت والى السماء کیف رفعت والى الجبال کیف نصبت والى الارض کیف سطحت، اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کیسے اس کو بنایا، آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے بلند کیا، زمین کو نہیں دیکھتے کیسے جمایا، پہاڑ کو نہیں دیکھتے کیسے بلند فرمایا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، بے شک آسمان و زمین کی تخلیق. اچھا آسمان و زمین، ظاہری بات ہے قرآن کا محاورہ بڑا سادہ ہے، ہر دور کے اعتبار سے اس میں گہرائی پیدا ہوگی، یہ تو پوری کائنات مراد ہے. اور آج ہم بگ بینگ سے لے کے بلیک ہولز تک پہنچے ہوئے ہوں، ایکسپینڈنگ یونیورس کی طرف جا چکے ہوں، اور ملینز آف گیلیکسیز کی بات کر رہے ہوں، اور ہر ہر گیلیکسی کے اس کے سولر سسٹم کی بات کر رہے ہوں، اور ان سولر سسٹمس کے اپنے آربٹ میں موو کرنے کی بات کر رہے ہوں، تو آج تو خود ویسٹ میں ایک ڈبیٹ کھڑی ہو گئی، یس دیر از اے گاڈ. اور بڑے بڑے ایتھیسٹ کا بھی عقیدہ متزلزل ہو رہا ہے کہ یہ مذاق نہیں، اٹس ناٹ اے جوک کہ اس کائنات کے ڈیزائن کے اندر یہ جو پرفیکشن ہے. قرآن کہتے ہیں نا سورہ ملک میں، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. رحمان کی اس کائنات میں کوئی رخنا، کوئی فلا، کوئی ڈیفیکٹ بھی نظر نہیں آئے گا. اپنی نگاہ اٹھا کر دیکھو، پھر اپنی نگاہ اٹھا کر دیکھو، تمہاری نگاہ تھک ہار کر واپس آ جائے گی. اس رب کائنات کی کائنات میں کوئی رخنا نہیں ملے گا. یہ غور و فکر کی دعوت خود قرآن دیتا ہے. تو ایک ہے آیات آفاقی اس کائنات میں نشانیاں، ایک ہے آیات انفسی ہمارے وجود کے اندر نشانیاں. قرآن کہتا ہے سورہ شورا کے آخر میں، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، اس کائنات میں اور ان کے وجود میں ہم اپنی نشانی اللہ فرماتے دکھائیں گے، یہاں تک کہ واضح ہو جائے گا الحق کلام تو یہ قرآن ہی ہے. تو آیات آفاقی بھی، آیات انفسی بھی، اور پھر آیات قرآنی بھی. ان کے مجموعے کے ساتھ جب ایک بندہ مومن، جو مومن ہے، مزید غور و فکر کرے گا تو یہ اس کا ایمان بڑھتا چلا جائے گا، اور جتنا یہ ایمان بڑھتا ہے اتنا حب الہی بڑھتی ہے، اتنا عظمت الہی بڑھتی ہے، اور اتنا توکل علی اللہ وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. تو گویا قرآن پر تدبر، جیسے مفتی صاحب نے فرمایا، اللہ کی قدر پر توجہ، اللہ کی ویلیو، اللہ کی قدر، اللہ کی عظمت پر غور و فکر کرنا، وہ نشانیاں، اس سے وہ ایمان بڑھتا ہے جو بندے کو توکل کے درجات کی طرف لے کر چلتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. معرفت خداوندی پہلے ضروری ہے تاکہ توکل سمجھ میں آ جائے ایمان کہ ہم کسے جی ایمان کا تقاضا ہے جی تاکہ معلوم تو ہو کہ جیسے فرمائے مفتی صاحب نے کہ ہم کسے وکیل کر رہے ہیں، اللہ اکبر، معلوم تو ہو جائے نا ہمیں کہ ہم یہ اللہ تعالیٰ کن کن صفات کا حامل ہے. معرفت خداوندی، پھر نتائج. سوال یہ بھی رکھوں گا میں آپ دونوں کی خدمت میں کہ اگر نتائج کسی بھی صحیح کے، کسی کوشش کے ہماری مرضی کے مطابق نہیں آتے تو اس صورت میں بھی توکل اللہ پر، یقیناً اللہ پر. تو اس کے لیے دل کو مطمئن کیسے کیا جائے؟ انسان کی نفسیات سے یہ بات ہم کلام ہوتی ہے. ایک کچھ کالرز ہیں ان کو لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر، آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. کون کہاں سے؟ جی میں فاطمہ بلوچ تنکوٹ سے. کر جی فرمائیے فرمائیے، کیا سوال ہے؟ سب سے پہلے تو آپ کی پوری ٹیم کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں.
ارے کہ جن کی وجہ سے ہمیں اپنے دین کو سمجھنے کا موقع ملا ہے. اللہ تعالیٰ قبول اللہ تعالیٰ آپ کو علماء کرام کو صحت و تندرستی عطا کرے. آمین سمع آمین. تاکہ یہ برکت سلسلہ اسی طرح چلتا رہے. آمین سمع آمین. کیا سوال ہے آپ کا؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے والدین نے ہمارا عقیقہ نہیں کیا. اچھا کیا ہم اپنا عقیقہ خود کر سکتے ہیں یا پھر ضروری نہیں ہے؟ اچھا کیا خود کر سکتے ہیں عقیقہ؟ مفتی عمران صاحب اس جواب بھی جی بالکل کر سکتے ہیں. ویسے عقیقہ جو ہے یہ سنت ہے جی. تو اس کا جو بنیادی طریقہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں تھا وہ ساتویں دن کیا جاتا تھا جی. اور اس کے بعد اگر کوئی نہ کر سکے تو سات چودہ اکیس کسی بھی دن کر لے جی. لیکن اب یقیناً آپ کو دن وغیرہ یاد نہیں ہوگا جی. اگر آپ اپنی تشفی کے لیے ابھی بھی کرنا چاہیں تو بالکل کیا جا سکتا ہے اور ان شاء اللہ آپ کو اجر و ثواب اس کا ملے گا. ٹھیک ہے ایک کال اور لے لیں آپ کی اجازت. بالکل جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے؟ عدنان بات کر رہے تھے کراچی سے. جی عدنان صاحب سر کیا سوال ہے؟ سر قرات سنا رہی. جی قرات سنائیے. قرات فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت سبحان الله ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا الله أكبر ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اچھا یہ عدنان صاحب یہ جو آپ نے تلاوت فرمائی ہے آپ یہ فرمائیے میں آپ کو بڑے انعامات دینا چاہ رہا ہوں لیکن پہلے آپ کچھ سوالات کے جوابات دیجئے مجھے. یہ قرآن کریم کی کس سورت کا آخری رکوع کی آیات آپ تلاوت فرمائی ہیں؟ یہ سورۃ بقرہ کی آخری رکوع کی آخری آیت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا یہ فرمائیے کہ یہ تحفہ ان آیات کا تحفہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کب دیا گیا؟ اس کا علم نہیں لیکن یہ ویسے یہ واقعہ جو معراج ہوا وہاں آپ جب معراج پر تشریف لے گئے تو وہاں پر یہ سورہ بقرہ کا آخری رکوع یہ اللہ تعالیٰ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا اور آپ جب تشریف لائے معراج سے تو آپ وہ بڑے خوش تھے اور ہر ایک سے یہ بات کہتے تھے آپ فرماتے تھے کہ مجھے کتنا بڑی نعمت حاصل ہوئی. ہاں شیخ صاحب یعنی پورا قرآن زمین پر اللہ نے عطا فرمایا جی اور یہ دو آیات آمن رسول سے جی آسمانوں پر بلا کر تحفے کے طور پر رب کائنات نے عطا فرمایا. سبحان اور ایک حدیث بھی میں عرض جی کر دوں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ وہ بابرکت آیات ہیں کہ بندہ ابھی پڑھنے کا صرف سوچتا ہے اللہ اس کو اجر و ثواب دے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ جو دعائیں ہیں سبحان اللہ سبحان ہر دعا پر جواب آتا ہے اللہ کی طرف سے. بلا ربنا لا تواخذنا جتنی دعائیں ہیں ہر جملے پر اللہ کی طرف سے جواب ہے کہ بلا میں قبول کر چکا. جی اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں بلکہ آپ کے استاد جی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب علیہ الرحمہ جو فرماتے تھے جی کہ واف عنا اللہ اکبر معاف کر دیا واغفر لنا مغفرت کر دی بخش دیا ورحمنا رحم کر دیا فانصرنا علی القوم الکافرین. ہاں تم کافروں کے سامنے جب کھڑے ہوگے مد مقابل ہوگے تو نصرت تمہیں ہی عطا کروں گا. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار بھی. خواتین حضرات بریک کی طرف جا رہے ہیں واپس آئیں گے. ایک اعلان میں کر دوں کہ عدنان صاحب آپ کو ہم پیش کر رہے ہیں ایک موبائل قبول فرمائیے ایک بریک.
ویلکم بیک خواتین و حضرات، روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. تشریف فرما ہے محترم مولانا شجاع الدین شیخ صاحب، محترم مفتی محمد عمران صاحب اور ثنا خوان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محترم فیصل نقشبندی صاحب. خواتین و حضرات، گفتگو توکل کے حوالے سے ہو رہی ہے، رفتہ رفتہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں کہ یہ توکل، یہ ہم نے اپنے اندر پیدا کرنا کیوں چھوڑ دیا ہے. معرفت خداوندی ضروری ہے جو شیخ صاحب نے ہمیں تعلیم کیا. اللہ تعالیٰ کو اپنی تمام تر صفات کے ساتھ قبول کیا جائے، ایمان لایا جائے، یہ ایمان کا تقاضا ہے. رفتہ رفتہ بات آگے بڑھے گی، لیکن یہ وقت ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. محترم فیصل نقشبندی صاحب سے گزارش کروں گا نعت کے لیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. منم ادنا ثنا خان محمد، منم ادنا ثنا خان محمد، تنہا ہست جامی نعت خوانش،
خدائے ماں ثنا خانِ محمد خدائے ماں ثنا خانِ محمد منم ادنا ثنا خانِ محمد ماشاءاللہ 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 فیصل صاحب خوش رہیے جزاکم اللہ کچھ کالرز ہیں ان کو لیتے ہیں اس کے بعد آگے بڑھیں گے توکل ہمارا آج کا موضوع ہے آپ اور ہم جانتے ہیں جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی کون کہاں سے میں دریا ٹاؤن سے فاطمہ بات کر رہی ہوں جی فاطمہ کیا سوال ہے بہت بڑی آپ کی مدعا ہوں ماشاءاللہ ارے اللہ اچھا آپ کو بہت بہت اللہ آپ کو اس کی جزائے خیر آمین ثم آمین پروگرام اللہ تعالیٰ جو آپ کو اللہ نے توفیق دیا پیش کرنے کی ماشاءاللہ اللہ بس اللہ قبول فرمائے اس کی جزائے خیر دے آمین ثم آمین کوئی سوال ہے آپ کا جی بھائی صاحب میرا یہ سوال ہے کہ میرا بیٹا ہے میں ویڈو ہوں ویسے میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ کو 9 سال ہو گئے ہیں میرا بڑا بیٹا لندن میں مقیم ہے 14 سال سے تو وہ گھر لینا چاہ رہے ہیں وہاں تو آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ وہاں مارگیج کے علاوہ گھر ملتے نہیں تو کیا وہ لے سکتا ہے مارگیج پہ گھر اچھا جی بالکل اور یہ کیا پہلا گھر لے رہے ہیں وہ جی پہلا بالکل پہلا گھر یہ مارگیج 14 سال سے کرائے پہ ہیں جی جی بالکل بالکل میں سمجھ گیا بہت اچھا سوال ہے آپ کا ہم لیں گے ان کا جواب اپنے علماء سے اگلی کال لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام اختر علی لاہور سے جناب اختر صاحب سر کیا سوال ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے چنا جی عمرہ کی سعادت کے لیے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ آئندہ چند دنوں میں رمضان میں اللہ مبارک کرے اللہ مبارک کرے دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا بالکل آپ کو بھی دعاؤں کے لیے کہنا تھا علماء حضرات بھی بیٹھے ہیں زندگی میں پہلا موقع اللہ نے دیا اور وہ بھی الحمدللہ رمضان میں اللہ کا شکر ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان تو چھوٹی سی عرض یہ کرنی تھی جی کہ ابھی جیسے ہم رمضان میں رمضان اسٹارٹ ہوا سعودیہ میں تو پہلے ہو گیا نا ایک دن جی تو لاہور پاکستان میں ایک دن بعد ہوتا ہے تو جب وہاں پہ انشاءاللہ اللہ زندگی صحت رکھے عید کے حساب سے تو ایک دن پہلے ہو جائے گی نا جی تو اس وقت کیا اس کے بعد پاکستان کے حساب سے تو میرا روزہ ہی کم ہو جائے گا وہ میں بعد میں رکھنا چاہیے جائز ہے یا اس کے لیے کیا حکم ہے بالکل ٹھیک ہے یہ ہم آپ کو ایک تو یہ کہ آپ نے بہترین کال کی سوال بہت اچھا کیا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ آپ جس سفر کی طرف جا رہے ہیں اللہ اسے قبول فرمائے اور آپ کے لیے آسانیاں اللہ آپ کو دے میں یہ چاہ رہا ہوں حضرت کہ آپ کی اختر صاحب آپ کا نام ہے کہ آپ کو ایک تو عمرہ ڈیوائس وہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں اور اس کے ساتھ ساتھ ایک کیو موبائل بھی پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ قبول فرمائیے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے اور دعاؤں میں تو آپ کا وعدہ ہے ہمارے ساتھ کہ آپ دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں گے ٹھیک مفتی صاحب یہ ایک روزہ کم ہو جاتا ہے ظاہر ہے سعودیہ میں ایک دن پہلے روزہ ہوتا ہے تو کیا کرے آدمی دیکھیں عید تو یقیناً آپ ان کے ساتھ منائیں گے کیونکہ عید والے روز روزہ رکھنا حرام ہے عید کے بعد آپ جیسے بھی آپ کو موقع مل جائے آپ کا وہ روزہ قضا ہے آپ کو ہر حال میں اس کی قضا کرنی پڑے گی آپ وہ ایک روزہ رکھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پورے روزوں کا ثواب مل جائے گا پورے روزوں کا ثواب مل جائے گا ایک روزے کی قضا رکھنی ہوگی واپس آنے کے بعد اختر صاحب مفتی صاحب نے یہ بات بیان فرمایا مادی بریک کی طرف جا رہے ہیں خواتین حضرات واپس آئیں گے اور یہ فاطمہ صاحبہ کا سوال کہ وہ لندن میں ان کا بیٹا مقیم ہے کیا وہ مورگیج پر مکان لے سکتا ہے یعنی سود پر مکان لے سکتا ہے اور وہ پہلا مکان لے رہا ہے یہ ہم سوال رکھیں گے ویلکم بیک خواتین حضرات روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید روز ایک سوال رکھتے ہیں ہم کوئز کا آپ کی خدمت میں اور افطار ٹرانسمیشن میں قرآن دازی کے ذریعے چند افراد کی خدمت میں انعامات پیش کیے جاتے ہیں آج کا سوال میں ایک مرتبہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں سوال یہ ہے کہ کون سے پیغمبر پیدائشی نابینا کو بینائی عطا کر دیتے تھے 3 آپشنز حضرت یحییٰ علیہ السلام یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام یا حضرت زکریہ علیہ السلام جو درست جواب آپ سمجھتے ہوں روانہ فرمائیے ہمارے فون نمبرز ہیں 00922134300980 ہمارا دوسرا فون نمبر ہے 00922134527009 اگر آپ ای میل کے ذریعے اپنا درست جواب روانہ فرمانا چاہتے ہوں تو ہمیں ای میل کر سکتے ہیں ہمارا ای میل ایڈریس ہے rr@dunyatv.tv
مفتی صاحب یہ فاطمہ صاحبہ کا سوال آیا تھا کہ ان کا بیٹا 14 سال سے لندن میں ہے, مورٹگیج پر انہیں مکان لینا ہے, یعنی اس میں ایک سود کی رقم جاتی ہے, پہلا مکان وہ لے رہا ہے بچہ, کیا اجازت دیتا ہے دین؟ دیکھیں اس کے اندر انیق صاحب میں خدمت میں عرض کروں, ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں, یہاں کے ڈیفینیٹلی حالات اور ہیں, یو کے حالات اور ہیں, ہمارے نزدیک تو اس کا جواب یہی ہوگا کہ اضطراری کیفیت یہ نہیں ہے, کیونکہ اگر کوئی شخص کرائے کے مکان پہ رہ رہا ہے تو یہ زندگی اور موت کا مسئلہ نہیں ہے, اس لیے بہتر تو یہ ہے کہ وہ رخصت کے بجائے عزیمت پر عمل کرتے ہوئے کرائے کے مکان پر ہی رہیں اور سود کی رقم کو اپنے مال میں یا اپنے گھر خریدنے میں شامل نہ کریں. لیکن ان کو مشورہ ہمارا یہ ہے کہ وہاں پر جو مقامی علماء ہیں وہ وہاں کے حالات کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں اور یقیناً انہوں نے اس حوالے سے کچھ فتاووں کو مرتب بھی کیا ہوا ہے, تو یہ وہاں پر اپنا سوال جو ہے استفتاء کی صورت میں داخل فرما دیں اور جو وہاں کے مقامی علماء فتویٰ دیں اس کے مطابق عمل کریں, ان شاء اللہ ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. یورپین علماء کونسل اس کا فتویٰ یہ ہے کہ پہلا گھر لیا جا سکتا ہے. دیکھیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی کہ ہمارے نزدیک یہ اضطرار نہیں ہے, مجبوری نہیں ہے کہ کوئی شخص کرائے پر رہے, ہو سکتا ہے کہ وہ کرائے کے اوپر رہ رہا ہو تو ٹھیک ہے رہتا رہے, یہ زندگی موت کا مسئلہ نہیں ہے, تو ہم تو یہی مشورہ دیں گے کہ بہتر ہے نہ کریں, لیکن اگر وہ اس فتوے پر عمل کرنا چاہیں تو یقیناً وہاں کے حالات کے مطابق اس پر عمل کیا جا سکتا. لیکن ایک چیز ہے فتویٰ, دوسری چیز ہے تقویٰ, تو تقویٰ اس کا تقاضا یہ ہے کہ احتیاط کی جائے. بالکل صحیح. اور فتویٰ یہ ہے کہ مجبوری کے حالات میں مقامی علماء اگر اجازت دیتے ہیں وہاں کے حالات کے اعتبار سے, جیسے کہ پہلے گھر کی بات ہو رہی ہے تو اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے, لیکن تقویٰ اپنی جگہ رہے گا. اور آخری بات میں ضمناً, جو ہم سب کا مسئلہ ہے کہ آج جو میرا اپنا مکان بھی ہے نا انیق صاحب, وہ بھی میرا اپنا نہیں ہے, آج جسے میں کہتا اونرشپ کا ہے وہ بھی میری اونرشپ کا نہیں ہے, بالآخر مجھے بھی اس کو چھوڑ کر جانا ہے. اب یہ ایک بندے کی اپنی ایمانی کیفیت کے اوپر ہے کہ وہ تقویٰ والی کیفیت پہ رہتا ہے یا وہ فتوے سے فائدہ اٹھا کر کوئی اجازت سے استفادہ کرتا ہے, یہ بندے پہ چھوڑا جائے گا. اور ہم اس کے بارے میں کوئی حتمی جواب نہ دیں, بلکہ اس کے سامنے دو باتیں ہم نے رکھی, ایک تقویٰ کا تقاضا اور ایک فتویٰ کا تقاضا. بالکل. اچھا اس کے ساتھ ساتھ وہاں ایک مسئلہ یہ بھی اٹھا, کیونکہ وہاں اتفاق کی بات ہے کہ کیونکہ تعلق بہت رہتا ہے, جانا آنا بہت رہتا ہے انگلینڈ, تو وہاں ایک سوال یہ بھی اٹھا ہے کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں وہ کچھ لون لیتے ہیں اپنی پڑھائی کے لیے, اس لون پر بھی سود دینا پڑتا ہے, تو کیا وہ علم کے حصول کے لیے, اپنی پڑھائی کو مکمل کرنے کے لیے, اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کیا سود پر قرض لے سکتے ہیں بینکوں سے؟ علماء نے اس کی اجازت دے دی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. بہرحال یہ دیکھ لیجئے, جیسے مفتی صاحب نے بڑی ایک اہم بات کہی کہ کرائے کے گھر میں رہنا یہ کوئی زندگی موت کا مسئلہ نہیں ہے. آج دنیا کی بہت بڑی تعداد کرائے کے گھر میں رہتی ہے, جھوپڑیوں میں بھی لوگ رہ لیتے ہیں اور زندگی بسر ہو جاتی ہے. اسی طرح کیا میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ جو یہاں سے وہاں جاتے ہیں پھر لون لیتے ہیں, اور کیا ضروری ہے کہ میں اسی نوعیت کی تعلیم کے لیے جاؤں یا اس نوعیت کی تعلیم کے حصول کے لیے جاؤں کہ جہاں مجھے سود جیسی لعنت میں مبتلا ہونا پڑ جائے؟ کیا اس کے مقابلے میں کوئی اور تعلیم, کوئی اور فیلڈ جہاں اتنی بڑی حرام شے اور خباثت والی شے میں مجھے انوالو نہ ہونا پڑے؟ اگر یہ آلٹرنیٹیوز اویلیبل ہیں, اور یقیناً ہوں گے, حالانکہ وہاں پر ورکنگ آورز اویلیبل ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے جس پہ وہ جاب کر کے اپنے پیسوں کو کچھ کما کر اپنی تعلیم کو کر سکتے ہیں. اب وہ جو 20 آورز تھے 20 آورز ختم کر دیے گئے ہیں, اب اسٹوڈنٹ نہیں وہاں جاب کر سکتا. ہاں اگر مکمل سروائیول کا ایشو ہے تو پھر یقیناً وہی بات کہ وہ وہاں کے مقامی علماء کے فتوے پر چاہیں تو اس پر عمل کر سکتے ہیں. لیکن آپ دونوں حضرات نے جو ایک بہترین نقطہ جو اٹھایا وہ یہ کہ تقویٰ یہ کہ اس سے دور رہا جائے, گریز کیا جائے, فتویٰ یہ کہ اضطراری کیفیت ہو تو مقامی علماء سے رجوع کیا جائے, اور وہ اگر یہ بات کہتے ہیں جیسا کہ فتاوی آئے ہیں کہ پہلے مکان کی اجازت ہے اور وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں لون لیتے ہیں اس لون کی اجازت انہیں وہ دیتے ہیں کہ علم کا حصول وہ بھی دین کا تقاضا ہے. میری خود بہت سارے علماء سے وہاں بات ہوئی ہے اور انہوں نے, جو بڑے جید علماء ہیں, علماء کونسل کے لوگ ہیں, وہ یہ اجازت دیتے ہیں. خواتین حضرات اس وقت بریک کی طرف جا رہے ہیں اور بریک کے دوران میں ہم اذان فجر کراچی بھی سنیں گے انشاءاللہ. ایک بریک. ویلکم بیک خواتین و حضرات,
روح رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. موضوع ہمارا توکل, آخری چنگ جاری ہے, کنکلوژن کی طرف ہم جا رہے ہیں. مفتی صاحب, آپ دونوں حضرات نے بہت ساری گفتگو, اللہ آپ کو جزا دے, عطا فرمائی اور توکل ہمیں سمجھایا کہ توکل کے معنی کیا ہیں, مفاہیم کیا ہیں, اللہ تعالیٰ کی معرفت کے بغیر توکل کیسے ہو سکتا ہے. بہت ساری بات ہو گئی, میں اسے ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہا وقت بچانے کی غرض سے. سوال آپ دونوں حضرات کی خدمت میں میرا یہ ہے کہ ایک شخص جو اللہ پہ توکل کرتا ہے, یعنی ایک متوکل اور ایک غیر متوکل, دونوں کی نفسیات میں کوئی فرق ہوتا ہے؟ مثال کے طور پر ایک شخص جو اللہ پہ توکل کرتا ہے, اس کے اندر ایک استغنا پیدا ہوتا ہے, جو نہیں کرتا اس میں نہیں پیدا ہو سکتا. توکل کے جو عملی اثرات ہیں وہ ذرا بیان فرمائیے. دیکھیں انیق صاحب, توکل کا سب سے بنیادی فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو شخص متوکل ہوتا ہے, توکل کرنے والا, اس کی کیفیت میں ہجان نہیں ہوتا, وہ مخبوط الحواس نہیں ہوتا, وہ ہمیشہ اطمینان اور سکون کی کیفیت میں رہتا ہے, کیونکہ اس کو اس بات کا یقین اور بھروسہ ہوتا ہے کہ میرا رب میرے تمام احوال سے مکمل طور پر آگاہ ہے اور میرے ساتھ خیر کا معاملہ فرمانے والا ہے, کیونکہ میری ماں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے. اسی لیے جب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام آپ کو جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو قرآن حکیم کی تعلیمات ہمیں یہ بتاتی ہیں اور قصص الانبیاء کے جتنے احوال ہیں آپ اس کو اٹھا کر پڑھ لیجئے کہ جب آپ کو منجنیق سے پھینکا جا رہا ہے تو جبریل امین آ کر آپ سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کو کسی مدد اور نصرت کی ضرورت ہے, تو کتنا خوبصورت جواب ہے کہ تم سے تو ہے ہی نہیں, اور جہاں تک اللہ کی بات ہے میرے احوال سے جانتا ہے, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, میرا رب میرے لیے بہت کافی ہے, میرے ساتھ خیر کا معاملہ کرے گا. یہ وہ اطمینان کی کیفیت تھی جو اللہ کے نبی میں ہمیں ملتی ہے. پھر ہم آئے بزرگان دین کے ہم احوال اٹھا کر پڑھتے ہیں. ایک بڑا خوبصورت واقعہ جو حضرت رابعہ بصری اور حسن بصری کے احوال کے اندر ملتا ہے کہ حسن بصری جب رابعہ بصری کے دولت خانے کے اوپر ایک مرتبہ حاضر ہوئے تو رابعہ بصری کے بس فقط ایک روٹی موجود تھی. اب آپ نے سوچا کہ یہ ایک روٹی ہے, اگر میں اس کو اپنے شیخ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں تو میں بھوکی رہتی ہوں, اور اگر اس کو آدھا آدھا کھاتے تو یہ بھی بھوکے رہ جائیں گے, میں بھی بھوکے رہ جاؤں گی. ابھی اسی بات میں سوچ رہی تھی کہ ایک شخص آیا, اس نے اللہ کے نام پر سوال کیا, یکدم آپ نے روٹی اٹھائی اس کے اللہ کے نام پر دے دی. حسن بصری دیکھ رہے ہیں معاملے کے اوپر غور کر رہے ہیں, کہا رابعہ ہم دونوں ہی بھوکے تھے, اگر ہم کھا لیتے تو کیا یہ بہتر نہیں ہوتا؟ آپ نے فرمایا کچھ دیر صبر فرمائیے. چند لمحے گزرے, ایک شخص آپ کے دروازے پر حاضر ہوا, دستک دی. آپ نے دروازہ کھولا, کہا تمہارے لیے کسی نے خوان بھیجا ہے, کھانے کا دسترخوان بھیجا ہے. جب آپ نے کھول کے دیکھا فرمایا ایک منٹ رک جاؤ, روٹیاں گری تو وہ 9 نکلی. کہا نہیں میرے لیے نہیں, کسی اور کے لیے بھیجا ہوگا. اس نے کہا رابعہ آپ کا نام ہے؟ کہا جی میرا نام ہے. کہا لیکن آپ میرے لیے یہ نہیں آئی ہیں. وہ شخص واپس چلا گیا. جب واپس جا کے اپنے مالک کو بتایا, اس نے کہا اچھا میں نے تو رابعہ کے لیے بھیجی تھی, تم ایسا کرو اب جب جا ہی رہا تو ایک روٹی بڑھا کر لے جاؤ. اس نے 10ویں روٹی رکھی, لے کر پھر آیا, دستک دی. جب دروازہ کھولا, پوچھا کس کے لیے لائے ہو؟ کہا آپ کے لیے. کہا ایک منٹ میں روٹیاں گن لوں. روٹیاں گنی تو دیکھا 10 نکلی. فرمایا اب کی مرتبہ میرے لیے. حسن بصری سارا معاملہ دیکھ رہے تھے. آپ نے فرمایا رابعہ تیری بات سمجھ نہیں آئی, بندہ وہی ہے, لانے والا وہی ہے, پہلے لا کے دیتا ہے تو نے کہا میرے لیے نہیں ہے, اب لا کے دے رہا ہے تو نے کہا میرے لیے. تو آپ نے فرمایا حسن بات یہ تھی, میں نے اپنے رب سے ایک سودا کیا تھا, سودا یہ تھا, اللہ کا وعدہ ہے تم میری راہ میں ایک خرچ کرو, میں 10 دنیا میں دوں گا, 70 آخرت میں دوں گا. میں نے کہا ایک روٹی ہے, آپ کھائیں گے تو میں بھوکی رہ جاؤں گی, آدھا آدھا کھائیں گے تو دونوں بھوکے رہ جائیں گے. میں نے اللہ سے تجارت کر لی, اللہ کی راہ میں ایک دیا, وہ بندہ لے کر آیا تو 9 تھی. میں نے کہا نہیں, رب کا وعدہ 10 کا ہے, 9 کے اوپر میں کیسے کمپرومائز کر لوں. میں نے واپس کر دیا, اللہ نے وعدے کے مطابق جب 10 پوری بھیجی, اب 5 پھلے آپ کھا لیں, باقی میرے لیے ہوں گی, دونوں ہم طاقتور ہو جائیں گے, فائدہ اٹھا لیں گے. یہ وہ توکل تھا جو ان بزرگان دین کا اپنے رب کی ذات پر تھا, یہ وہ بھروسہ تھا جو اللہ کی ذات پر تھا, جس کی وجہ سے رابعہ بصری اطمینان سے بیٹھی ہوئی ہیں اور تمام معاملات چلتے رہے. تو وہ بندہ ہے مومن جس کے اندر توکل کی کیفیت پیدا ہو جائے, وہ دنیا کے اندر مکمل اطمینان میں رہتا ہے. جو مصیبت جو آلام اس کے اوپر آتے ہیں, الحمدللہ اس کے قدموں کو متزلزل نہیں کرتے, وہ اس وقت بھی اپنے رب کا ذکر کرتا رہتا ہے, وہ اپنے رب کو یاد کرتا ہے, رب اس کو یاد کرتا ہے, وہ اسی طرح دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے, انشاءاللہ روزے محشر بھی کامیاب, اور اپنے مسائل وہ اللہ تعالی کے حضور پیش کر دیتا ہے کہ انہیں آپ حل کرائیے. وما تشاؤون ارشاد فرمائے. مفتی صاحب نے اپنی گفتگو کے آغاز میں بڑی پیاری بات کہی تھی کہ اس بندہ مومن میں جو اللہ پر توکل کرتا ہے کوئی ہیجان نہیں ہوتا, جی ہاں, وہ اس تھردلی کیفیت کا شکار نہیں ہوتا, بلکہ اس میں اطمینان ہوگا
اور ایک باوقار شخصیت سامنے آئے گی جہاں مایوسی نہیں ہوگی، جہاں اپنے معاملے کے لیے اپنی سی محنت کر لی اور رب کے حوالے کر دیا تو استغنا بھی پیدا ہوگا، جہاں چاپلوسی نہیں ہوگی، جہاں حرص نہیں ہوگی، جہاں طمع نہیں ہوگی، جہاں لالچ نہیں ہوگی، جہاں حسد نہیں ہوگا، جہاں جلن نہیں ہوگی، جہاں نتائج حسب منشا نہ آنے کی توقع بھی ہو وہاں بھی توکل اللہ پر، اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ اللہ یعلم من خلق، اللہ فرماتے کیا اللہ ہی نہ جانے گا جس نے پیدا فرمایا، تو اس کا ایمان تو اور بڑھتا ہے، کیوں؟ اسے پتا ہے کہ جس کے سامنے میں نے اپنا معاملہ رکھا ہے، ولم اکم بدعائک ربی شقیہ، زکریا علیہ السلام بھی فرما رہے ہیں اور ابراہیم علیہ السلام بھی فرما رہے، میں اپنے رب سے مانگ کر کبھی بھی مایوس نہ ہوا، پھر اس کا یہ بھی ایمان ہے کہ بیدک الخیر، اللہ تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے، اگر میں نے ایک معاملے کے لیے محنت کی، اسباب کو بھی فراہم کیا، اپنی سی کوشش بھی کی، اور اگر میرے رب نے میرا وہ مسئلہ حل نہیں کرایا تو اسی میں میرے لیے خیر ہوگی، چھپی بھی ہوگی۔ یہاں پر مجھے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا جملہ یاد آیا، آپ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے سامنے دعا کرتا ہوں، ہاتھ پھیلاتا ہوں، میری دعا قبول ہو جاتی ہے، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری خواہش پوری کر دی، میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی عرضی پیش کرتا ہوں، ہاتھ اٹھاتا ہوں، دعا مانگتا ہوں، جب میری دعا قبول نہیں ہوتی تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ اے اللہ تیری مرضی پوری ہو گئی۔ اور کیا کہتا ہے اللہ، عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، ایک چیز تمہیں بڑی اچھی لگ رہی ہے حالانکہ وہی تمہارے لیے شر ہو، اور ایک شے تمہیں ناگوار لگے، تمہارے نتائج سامنے نہیں آ رہے، تمہاری محنت کا نتیجہ سامنے نہیں آ رہا، ہو سکتا ہے وہ تمہیں ناگوار گزرے، مگر آغاز کہاں سے ہو رہا ہے؟ اسی میں خیر ہوگی، کتب علیکم القتال جی وهو کر لكم جی وعسى ان تحبوا شيئا وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، تو اس کو ذرا براڈ کریں، ممکن ایک شے تمہیں ناگوار گزر رہی ہے، تمہاری دعا قبول نہیں ہوئی، تمہاری محنت کا نتیجہ سامنے نہ آیا، اور ہو سکتا ہے اسی میں خیر ہو، اور جو کلائمیکس اس آیت کے آخر میں واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، کیا تمہارا نفع ہے، کیا تمہارا نقصان ہے، تم سے ساری مخلوق سے بڑھ کر وہی بہتر جانتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیونکہ ہم اکثر ایک بات یہاں پہ پروگراموں میں کہتے ہیں کہ مخلوق سے زیادہ جانتا ہے، خالق ہی جانتا ہے، خالق ہی جانتا ہے۔ اللہ اکبر۔ شیخ صاحب بہت شکر گزار آپ کا تشریف لائے، مفتی صاحب بڑا ممنون، فیصل نقشبندی صاحب بڑا شکر گزار آپ کا، خواتین حضرات یہاں بات مکمل ہوئی سحر ٹرانسمیشن کی، انشاءاللہ اسی موضوع کو لے کر آگے چلیں گے، یعنی افطار ٹرانسمیشنز میں بات کروائیں گے اپنے معزز علماء سے، نئے پینل سے بات کروائیں گے توکل کے موضوع پر، کہ توکل کا تعلق صبر سے کیا ہے، توکل کا تعلق استقامت سے کیا ہے، توکل کا تعلق اخلاص سے کیا ہے۔ خواتین حضرات، توکل کا مطلب جیسا بتایا مفتی صاحب نے، اللہ تعالیٰ کو اپنے مسائل کے حل کے لیے ہم وکیل بنا لیتے ہیں، اللہ کو وکیل بنا لینا۔ شام تک کے لیے اپنے میزبان علی قحمد کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔